السلام علیکم، ویلکم زریکہ فوڈنگ بلوگ، زریکہ وائی. آج ہمارا نیو بلوگ ہے، یہ ہے ہانیہ اور میری گپ شپ. آپ دیکھیں گے دونوں چینل پہ. حوصلہ افزائی کے لائک کومنٹ کر دیجئے. اور کوکنگ کا چینل ہے، وظائف کا ہے، زریکہ فوڈ سیگرٹ، وہ بھی جوائن کرے. آگے ہماری گپ شپ انجوائے کرے، سبسکرائب کرے، شیئر کرے. چلے اوکے، ہوم سویٹ ہوم. چلے انجوائے کرے ہماری گپ شپ. السلام علیکم. السلام علیکم بولو. السلام علیکم. یہ ہماری گھر ہانیہ آئی. ہانیہ ٹھیک ہو؟ ہانی شیر. آپ کا کیا نام ہے؟ پھر کی نام ہے؟ ہانیہ مولک. آجا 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 ہانیہ، ادھر اندر اندر. بارش پیو یہ. آجا ادھر جاؤ، ادھر آ. یہ ہمارے گھر ہانیہ آئی ہے. ہانیہ ادھر بیسے. یہ کس دیتی ہے سپاری؟ کس دیتی ہے سپاری؟ کس دیتی ہے اما؟ ہاں اما تو میں تیری کی لگنی ہے. اوئے نی شیر بچہ. اے اٹا سپاری اٹا تے بتا میں تیری کی لگنی ہے. اوئے نی شیر بچہ. یہ میری بھتیجی ہے، میں اس کی ببو ہوں. کیوٹ کیوٹ ہانیہ. ہانیہ کی آئیز دیکھیں، ماشاءاللہ گرے آئیز. ہاں کتنے کو پیارے کپڑے پائس. کپڑے ماں دے سے. ہاں نہیں شرٹ ماں دے سے. ہاں نہیں دے سے پی پی دے سے. ہاں شیر بچہ ہے. بولو ہمارا چینل دیکھو، بولو ہماری ویڈیو لائک کرو. اس طرح بولو لائک کرو. یہ جو بولو لائک کرو. اندر ونجائیں، ادھر اندر ونجائیں. ارے نا ادھر اس اندر چاچو نہیں اندر. ارے ہائے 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 ہائے. آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ. ارے سوفی دبے، ادھر سوفی دبے. ارے سوفی دبے تھوڑی جہاں میں تو ٹافی اور بھی دینی ہے. ادھر بے. ہاں اور ٹافی بھی ہے. ادھر بے ادھر بے سوفے سے چڑھ بے بے نا ادھر بے ادھر پیر کر دو. میرے ادھر ریوڑیاں بھی دینی ہیں، ٹافیاں بھی ہیں. ہاں ہاں دینی ہیں، یہ میں دینی ہیں. صحیح بے صحیح ہو کے بے. کھا کھا یہ کھا یہ کھا. ادھر بے تیرا کی نام ہے؟ ہانیہ ملک. یہ میں اور میری اور ہانیہ کی گپ شپ. لائک سبسکرائب، ویڈیو کو شیئر کریں. زریکہ فوڈ سیکرٹ وہ کوکنگ کا ہے، وہ بھی جوائن کریں. زریکہ ورلڈ، زریکہ فوڈ اینڈ بلاگ. یہ زریکہ فوڈ اینڈ بلاگ پہ اپلوڈ ہوگا انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ تو زریکہ ورلڈ، زریکہ فوڈ اینڈ بلاگ اور پہ آپ دیکھتے ہیں بلاگس، ٹھیک ہے؟ پہلے بھی میں نے شیئر کیا ہانیہ اور میری گپ شپ. ہاں نہیں کھانی ہے اللہ رکھیں، ادھر رکھیں شیئر. تو آج بھی پھر ہمارے گھر ہانیہ آئی ہے. میں نے کہا چلے تھوڑا سا بلاگ ہاں ڈال دو. دیکھو ہانیہ کتنی کیوٹ ہے. ہاں ہانی خود ڈال رہی ہے. تو میں کہا دوبارہ گپ شپ ہو جائے بلاگ، لائک سبسکرائب، ویڈیو کو شیئر کریں. ایسی ماحول بلاگ ہوم روٹین ہانیہ کے ساتھ میری گپ شپ. زریکہ ورلڈ، زریکہ وظیفہ آن لائن بھی جوائن کریں، اس پہ آپ کو وظائف ملیں گے. ہاں ہاں اللہ بابا کا بابا. اللہ حافظ. اللہ حافظ بابا. ملتے ہیں.